السلام علیکم، امید کرتا ہوں کہ آپ تمام دوست بالکل خیریت سے ہوں گے اور تمام نئے آنے والے دوستوں کو اپنے چینل فالٹ کوڈ ود حمزہ میں ویلکم کرتا ہوں۔ یہ جو آپ گاڑی دیکھ رہے ہیں یہ ٹیوٹا پراڈو ہے، 2009 ماڈل یہ گاڑی ہے۔ گاڑی میں جو ہے پرابلم آ رہی ہے وہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس میں آر پی ایم کے ریلیٹڈ پرابلم آ رہی ہے، گاڑی بہت زیادہ وائبریشن کر رہی ہے۔ یہ آپ کے سامنے ابھی دیکھیں، یہ اس کا سامان ہل رہا ہے، یہاں سے آپ کو کچھ اندازہ ہو سکے کہ گاڑی بہت زیادہ وائبریشن کر رہی ہے۔ ابھی میں نے اس کو گیئر لگایا ہوا ہے تو گاڑی جو ہے وہ، یہ آپ دیکھیں، یہ اس طریقے سے پوری گاڑی جو ہے وہ وائبریٹ کر رہی ہے، باہر اس کا انجن وائبریٹ کر رہا ہے۔ اس کی آر پی ایم چیک کریں گے تو یہ 500 تک اس کی آر پی ایم چلے گی۔ ابھی اس کو میں پی کروں گا تو آر پی ایم اس کے اوپر جائیں گے، لیکن جو وائبریشن ہے وہ سیم ہی رہے گی۔ دیکھیں یہ آر پی ایم 600 سے 700 بہت زیادہ فلکچویشن کر رہے ہیں، اور اس کی پہلے کسٹمر نے اس کی تھراٹل بھی جو ہے وہ اس کو کلین کرایا۔ دیکھیں یہاں سے دیکھیں گے تو تھوڑا سا آپ کو معلوم ہوگا، لیکن گاڑی جو ہے وائبریشن بہت زیادہ کر رہی ہے۔ اب اس کو باہر لا جا کے آپ کو چیک کراتا ہوں۔ دیکھیں گے تو یہاں سے اس کا انجن بھی جو ہے وہ اس طریقے سے کر رہا ہے، اس طریقے سے بہت زیادہ وائبریشن کر رہا ہے اس کا انجن۔ اور پیچھے آپ کو اس کا سلنسر چیک کراتا ہوں، وہاں بھی آپ کو پتہ ہے۔ دیکھیں گے تو یہاں بہت زیادہ جو ہے وہ آواز آ رہی ہے پھک پھک کی، اور یہاں سے بہت زیادہ وائبریشن، ایسے آپ کو پتہ چل جائے گا گاڑی میں کوئی پرابلم ہے۔ تو کسٹمر نے اس میں کیا کیا چیزیں چیک کی ہیں، کسٹمر نے اس میں اس کے سارے پلگ چینج کیے ہیں، اس میں کچھ سے کوائلیں چینج کی ہیں، لیکن گاڑی پھر بھی سیم پرابلم کر رہی ہے اس طریقے سے، اور گاڑی میں اندر بیٹھنے سے بہت زیادہ وائبریشن ہو رہی ہے۔ تو ابھی ہم چیک کرتے ہیں اس کا کیا پرابلم ہے، پھر آپ کو اس ویڈیو میں اس پارٹ کو انشاءاللہ کلیئر کرتے ہیں۔ اور ایک بات اور ہے کہ نہ ہی اس میں چیک انجن لائٹ ہے، اور نہ ہی جو ہے اس میں کوئی ایرر وغیرہ ہے، تو بالکل کوئی اس میں ایرر بھی نہیں ہے، اور سب کچھ تھراٹل یہاں سے آر پی ایم وغیرہ بالکل، یعنی ریس دینے سے سب کچھ صحیح کام کر رہا ہے۔ لیکن پرابلم آ رہی ہے آپ کے سامنے، بہت زیادہ گاڑی میں وائبریشن ہے۔ تو اس میں پہلے اس نے اس کا جو ایئر فلو سینسر ہے، اس کے انجیکٹر ہیں، اس کا کوئل ہے، یہ سب چیزیں اس نے چینج کی ہیں، چینج کر کے چیک کی ہیں، لیکن گاڑی میں سیم پرابلم تھی۔ ابھی ہم اپنی جو تھراٹل ہے، تھراٹل یہاں سے دیکھیں گے تو سب اوکے ہے، لیکن اس کو کھول کے ریپلیس کر کے چیک کرتے ہیں۔ اکثر اوقات اس میں پہلے بھی ایک گاڑی میں اس طرح کی پرابلم تھی، وہ بند ہو جاتی تھی لینڈ کروزر میں، تو سیم ہی پرابلم اس کی طرح کی تھی۔ تو میں اس کی تھراٹل جو ہے اس کو اوپن کرتے ہیں اور دوسری لگا کے چیک کرتے ہیں، کیونکہ یہاں سے تھراٹل میں سب کچھ اوکے دکھا رہا ہے، لیکن سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ایرر جو ہے وہ گاڑی شور ہی کر رہی ہوتی لیکن پرابلم ہوتی ہے۔ تو تھراٹل میں لگانے لگا، یہ یوزڈ میں ایک مجھے ملی ہے، تو یہ بھی تھراٹل جو ہے ہم لگا کے دیکھتے ہیں، یہ اس کے پرانے والے ہیں۔ جی میں نے تھراٹل بھی اس گاڑی میں ریپلیس کی ہے، لیکن سیم پرابلم آ رہی تھی۔ تھراٹل میں نے ریپلیس کی ہے اس گاڑی میں، تو پھر بھی یہ سیم ہی ایسے وائبریشن کر رہا ہے، وائبریشن بہت زیادہ کر رہا ہے۔ اور یہ ابھی دیکھیں، ابھی پارکنگ پر ہے تو تھوڑی کم ہے، جیسے میں اس کو آر پر کروں گا یا ڈی پر کروں گا تو بہت زیادہ ہو جائے گی۔ اور یہ اس کی میں نے ابھی پرانی لگا دی ہے، یہ ابھی نہیں لگائی ہے، لیکن سیم پرابلم تھی، فائدہ نہیں ہوا اس کا۔ یہ سینسر بھی ریپلیس کر کے دیکھا ہے، اس میں اس کی کوائلیں پلگ وغیرہ سب کسٹمر پہلے ریپلیس کرا کے آ چکا ہے، لیکن پھر بھی سیم ہی پرابلم آ رہی تھی۔ تو ابھی ایک مجھے چیز ملی ہے، وہ سب سے پہلے آپ کو چیک کراتا ہوں۔ آپ دیکھیں گے تو گاڑی میں ایرر نہیں آ رہا ہے، اگر آپ چیک کریں گے تو یہاں پر آپ کو ایرر نہیں ہے، دیکھیں نو ڈی ٹی سی، ایرر نہیں ہے گاڑی میں۔ جیسے ہی میں اس کو دیکھیں، ابھی آپ او آر پی ایم لگ رہا ہوگا ٹھیک ہے، لیکن آپ اس کی آواز سن رہے ہیں، یہ وائبریشن بہت زیادہ کر رہا ہے، اور ساری چیزیں جو ہے اس میں وائبریشن۔ یہ دیکھیں جی، یہ ابھی میں نے رکھا ہے اس کو آر پر، اور اس میں بہت زیادہ وائبریشن آ رہی ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے اسکینر جو ہے وہ وائبریٹ کر رہا ہے یہاں پر، یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، یہ ساری چیزیں پوری گاڑی جو ہے وہ وائبریٹ کرتی ہے، اور پیچھے بھی بالکل ایسے ہی لگتا ہے جیسے کوئی کوائل یا کوئی اس کا سلنڈر جو ہے وہ کام چھوڑ رہا ہے۔ تو ابھی جو چیز مجھے ملی ہے وہ آپ کو چیک کراتا ہوں۔ دیکھیں آپ نے لائیو ڈیٹا میں لے کے جاتا ہوں آپ کو، یہ جی یہاں سے سلیکٹ اوکے کرتا ہوں، ڈیٹا میں نے اوپن کر لیا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں انجیکٹر پورٹ 4.7، بہت زیادہ امپورٹنٹ فالٹ ہے یہ، میں نے بہت زیادہ اس میں ٹائم لگایا، چیزیں ریپلیس کی ہیں تب جا کے اس کی کوئی مجھے چیز جو ملی ہے۔ تو آپ کے ساتھ بھی اگر پرابلم آئے تو آپ نے یہ بھی ایک چیز جا کے چیک کرنی ہے۔ دیکھیں یہاں سے دو چیزیں آپ کو بتا رہا ہے، لانگ فرنٹ بینک ون سینسر ون، یہ ٹرپ ہوتا ہے فیول کی، یہ آپ دیکھیں گے لانگ کی اور بینک ون سینسر ون کی، اور لانگ کی یہ آپ دیکھ رہے ہیں بینک ٹو اور سینسر ون کی، دیکھیں بینک ون سینسر ون کی دیکھ رہے ہیں 19.531 ہے، اور آپ دیکھیں بینک ٹو کی سینسر ون کی تو وہ آپ دیکھ رہے ہیں -20 ہے، یہ -20 بہت زیادہ ہے۔ اگر -10 تک یہ آئے یا -13-15 تک آئے تو پرابلم نہیں ہے، یہ -20 یہ بہت زیادہ ہے۔ تو ابھی میں کیا کرتا ہوں، ابھی بینک ٹو کا جو سینسر ون ہے اس کا گرپ اتارتا ہوں۔ اگر بعض اوقات ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ سینسر جب شارٹ ہو جاتا ہے تو اکثر اوقات کوڈ نہیں بھی آتا لیکن پرابلم آ جاتی ہے، تو دیکھیں یہ مائنس پر چلا
لگا ہے بہت زیادہ اس میں, تو ابھی میں اس کو اتارتا ہوں اور چیک کرتا ہوں انشاءاللہ. یہ آپ کے سامنے اس کا گرپ اتارتا ہوں. لانگ فیول ٹریم اور شارٹ فیول ٹریم پر انشاءاللہ میں ایک ویڈیو بناؤں گا, لیکن آپ کو ایک شارٹ سا بتا دیتا ہوں. اگر گاڑی آپ کی آئیڈیل پر ہے, یعنی آپ دیکھ رہے ہیں گاڑی ابھی آئیڈیل پر ہے, آر پی ایم اس کے کم ہے, تو ہمارا جو یہ ہونا چاہیے 10 کے درمیان ہونا چاہیے. دیکھیں یہ 20 پر ہے, یہ پلس میں ہے 20 پر, اور یہ ہمارا جو ہے مائنس 20 پر چلا گیا ہوا ہے. یہ 90 پر ہے, مائنس 20 پر, تو اس کو 10 کے درمیان آنا چاہیے پلس میں. تو اگر مائنس 10 بھی جائے گا, مائنس 10 اور پلس 10 پر آئے گا تو پرابلم نہیں ہوتی. یعنی یہ مائنس 20 بہت زیادہ ہے اس پر یہ جا رہی ہے. تو دیکھیں ابھی میں ریورس لگاؤں گا تو آپ دیکھیں گے, تو یہ پورا جو ہے وہ ہمارا یہ وائبریشن سٹارٹ ہو جائے گی اور بہت زیادہ جو ہے وائبریشن کرے گی. یہ آپ کے سامنے ابھی اسکینر آپ دیکھ رہے ہوں گے, یہ بہت زیادہ اس طریقے سے وائبریٹ کر رہا ہے. تو گاڑی جب جیسے ہی اس کے آر پی ایم بھی 500 کے قریب آ جاتے ہیں, جیسے ہی میں دیکھیں ابھی آپ کے سامنے ریورس لگاؤں گا, دیکھیں ابھی ریورس ہے یہ ریورس, تو آر پی ایم دیکھ رہے ہیں یہ بالکل کم ہو رہا ہے. کم ہو جائے پرابلم نہیں آتی, لیکن گاڑی کو وائبریشن نہیں کرنی چاہیے. یہ بہت زیادہ پیچھے بھی آپ کو آواز چیک کرائی ہے, بہت زیادہ اس میں آواز آ رہی ہے جیسے کہ کوئی سلنڈر مس فائر کر رہا ہو. تو ابھی اب چلتے ہیں اور آپ کو ایک چیز چیک کراتا ہوں ادھر باہر. جی یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہمارا گاڑی یہ ہے جی, 1GR انجن ہے, وہ بینک 1 ہے, یہ بینک 2 ہے. بینک 2 کا سینسر 1, یہ سینسر اس کا لگا ہوا ہے, یہ اس کا گرپ ہے, یہ آپ دیکھ رہے ہیں. دیکھیں گے تو ہماری چیک انجن لائٹ آ چکی ہے, لیکن یہاں سے آپ دیکھیں گے تو یہ آپ دیکھ رہے تھے یہ ادھر جو ہماری 20 تھی, یہ 20 پر 19 پر چلی گئی تھی, اور یہ آپ دیکھ رہے تھے تو یہ مائنس جو ہے وہ 20 پر تھی. یعنی تقریباً یہ پلس میں 20 پر تھی اور یہ مائنس میں 20 تھا. دیکھیں جیسے میں نے اس کا گرپ اتارا ہے تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ 12 پر آ چکی ہے, یعنی وہ 20 سے یہ 12 پر آ چکی ہے, 20 سے یہ 12 پر ہے, اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ مائنس 20 سے مائنس 10 کے قریب آ چکی ہے. ابھی آپ دیکھیں گے چیک انجن لائٹ آن ہے, کیونکہ ہمارا جو سینسر ہے وہ میں نے اس کا گرپ اتارا ہوا ہے. ابھی میں اس کو ریورس کروں گا, یہ آپ کے سامنے ریورس ہے جی, یہ آپ چیک کریں گے, کوئی پرابلم نہیں ہے اس گاڑی میں. دیکھیں گاڑی بالکل سموتھ ہو چکی ہے. یہاں سے آپ اگر آر پی ایم دیکھیں, آر پی ایم کم ہے, لیکن اس گاڑی میں وائبریشن وغیرہ کوئی چیز نہیں ہے اس میں. یہ دیکھیں تھوڑا سا اوپر گیا ہے, 15 تک یار ہے, لیکن گاڑی میں نہ تو وائبریشن ہے اور نہ ہی گاڑی میں کوئی بھی پرابلم اس میں اب نہیں آ رہی. تو اس کا جو سینسر ہے وہ شارٹ ہے, بینک 2 کا سینسر 1 جو ہے وہ شارٹ ہے, اس وجہ سے اس میں پرابلم آ رہی ہے. یہ دیکھ رہے ہیں ابھی یہ مائنس 14 پر ہے, اور یہ بھی یہ کم ہو رہا ہے کیونکہ ابھی میں نے اس کا گرپ اتارا ہے. تو وہ سینسر جو ہے وہ ہم اپنا ریپلیس کرتے ہیں. پیچھے بھی آپ کو چیک کرا دوں, یہ سلنسر ہے, دیکھیں پہلے اس کی آواز آ رہی تھی بڑ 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 کی, اس کی آواز تھی یعنی جیسے سلنڈر نہیں کام رہا تھا. ابھی اب بالکل اس میں نہیں ہے, بالکل اب یہ اوکے ہو چکا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں بالکل اوکے ابھی. تو ابھی آپ دیکھیں گے گاڑی بالکل سموتھ ہو چکی ہے. اس میں یہ سینسر تھا, یہ ہم نے ریپلیس کی ہے. ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ کا جو شارٹ ٹرم ہے لانگ ٹرم میں فرق آ رہا ہو تو اس وجہ سے ہوتا ہے. آپ نے اس کے انجیکٹر وغیرہ بھی اگر آپ کے ساتھ پرابلم آ رہی ہو تو آپ نے لازمی دیکھنے ہیں. تو میری گاڑی میں پرابلم تھی وہ آپ کے سامنے تھی. یہ دیکھیں ابھی ریورس لگا رہا ہوں, گاڑی بالکل سموتھ ہے, اور آپ دیکھ رہے ہیں پہلے یہ مائنس 20 پر تھا اور پلس 20 میں تھا, لیکن ابھی جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ 10 پر جا رہا ہے, اور 10 سے یہ ابھی میں نے گاڑی بند کی ہے تو یہ اوپر گیا, تو مائنس 10 سے 20 تک یہ جا رہا ہے. ابھی بھی اس میں تھوڑے انجیکٹر میں ایشو ہے, لیکن وہ پہلے والی وائبریشن جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے. تو اگر آپ کے ساتھ ایشو آ رہا ہو اس طریقے کا تو آپ نے اس کے انجیکٹر وغیرہ, اس کے ماس ایئر فلو سینسر, اور اس کے بعد آپ نے آکسیجن سینسر آپ نے دیکھنا ہے. تو میرے گاڑی میں میرا مسئلہ جو آ رہا تھا وہ اس کے آکسیجن سینسر میں آ رہا تھا. تو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں, اگر چینل پر پہلی دفعہ آئیں تو چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں. ان شاء اللہ ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اللہ حافظ.